إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. سورة حشر کے اس آیت مبارکہ میں بہت سے مسائل ہیں. سب سے پہلے یا ایہا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو ایمان لائے، یہ رحمان کی ندا ہے اپنے مومن بندوں کے لیے. اس کو ندا الرحمان کہا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی پکار ہے ان بندوں کے لیے جو ایمان والے ہیں، جو ایمان لا چکے ہیں اور جو ایمان کی دولت سے مالا مال ہو چکے ہیں. یہ ندا قرآن پاک میں بہت سے مقامات پر ہے، اور یہاں علمی نقطہ یہ ہے کہ جہاں بھی یہ ندا ہوگی یا ایہا الذین آمنوا، تو آگے جو حکم آئے گا اس حکم سے قبل مومن ہونا ضروری ہے، کیونکہ ندا اہل ایمان سے ہے اور جو حکم دیا جا رہا ہے وہ اہل ایمان کو دیا جا رہا ہے. تو لازم ہے کہ بندہ مومن ہو تاکہ اگلے حکم کی تعمیل کے لیے مستعد ہو اور تیار رہے،
اور اگر وہ ایمان کے امتحان میں ناکام ہے تو اگلی بات پر عمل بالکل بے سود اور بے فائدہ ہے. جیسے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام, تو روزے کی فرضیت کا ذکر ہے. روزے سے قبل ضروری ہے کہ بندہ مومن ہو تاکہ اس کا روزہ قابل قبول ہو. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اپنے آپ کو جہنم سے بچا لو. ضروری ہے کہ ایمان کی اساس موجود ہو, اور اگر ایمان میں خلل ہے, کوئی اضطراب ہے, تو اس کا جہنم سے بچاؤ حاصل کرنا بالکل بے فائدہ اور عبث ہے. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا, توبہ کا حکم ہے, اور توبہ کا حکم بھی ایمان کی صحت کے ساتھ مشروط ہے. اور اگر ایمان میں خلل ہوگا تو بندے کا توبہ کرنا قابل قبول نہیں ہوگا, اور نہ اس کی توبہ قابل قبول ہوگی. جیسے ایک مقام پر توبہ اور استغفار کے حوالے سے ہی بتایا, فاعلم انہ لا الہ الا اللہ واستغفر لذنبک, گناہوں کے استغفار کا حکم ہے, اور اس سے قبل یہ حکم ہے کہ جان لو لا الہ الا اللہ کو. معنی لا الہ الا اللہ کی معرفت کے بغیر استغفار کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جب تک اس کلمے کی معرفت نہ ہو, اس کا علم نہ ہو, اس وقت تک استغفار کرنا بالکل بے فائدہ ہے اور بیکار ہے, قطعاً قابل قبول نہیں ہوگا. تو پہلی منزل لا الہ الا اللہ کی ہے, ایمان کی ہے, اسے درست کر لو تاکہ آپ کی توبہ اور استغفار اللہ کے ہاں قابل قبول ہو سکے. تو یا ایھا الذین آمنوا, یہ رحمان کی ندا ہے اہل ایمان کے لیے, اے وہ لوگوں جو ایمان لا چکے. یہ ندا کن لوگوں کے لیے ہے؟ جن کے اندر ایمان موجود ہے. ایمان کیا ہے؟ ایمان کی دو بنیادیں سب سے اہم ہیں, اللہ پر ایمان اور اللہ کے رسول پر ایمان. آمنوا باللہ ورسولہ, اللہ پر ایمان لاؤ اور اللہ کے رسول پر ایمان لاؤ. اور یاد رکھو, اللہ پر ایمان مکمل نہیں ہو سکتا جب تک اس کی توحید نہ ہو. اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کی سب سے پہلی اور سب سے اہم کڑی اس کی توحید کی معرفت ہے, لا الہ الا اللہ کی معرفت ہے. رسول پر ایمان مکمل نہیں ہو سکتا جب تک ان کی اتباع اور اطاعت نہ ہو. اطاعت کا معنی آپ کے فرامین کی پیروی, اور اتباع کا معنی آپ کے عمل کی پیروی. جب تک آپ کی اطاعت اور اتباع نہ ہو, اس وقت تک ایمان بھی رسول مکمل نہیں ہو سکتا اور قابل قبول نہیں ہو سکتا. تو یا ایھا الذین آمنوا کا معنی اللہ کے رسول پر ایمان لاؤ اور رکھو. اور اللہ پر ایمان کا پہلا تقاضا اور سر فہرست تقاضا اس کی توحید کا فہم ہے. صحیح بخاری میں وفد عبد القیس کا قصہ ہے. یہ وفد نبی علیہ السلام کے پاس آیا اور آ کر اسلام قبول کیا, اور یہ خواہش ظاہر کی کہ مرنا بامر فصل, ہمیں کسی فیصلہ کن اور بہت ہی اہم باتوں کا حکم دے دیجئے, ارشاد فرما دیجئے جس کو ہم پلے سے باندھ لیں. ہمارا ہر وقت آنا آپ کے پاس ممکن نہیں ہے. ہمارے اور آپ کے درمیان بنو مضر قبیلہ حائل ہے, ہمارا دشمن ہے, اور وہ رجب کے مہینے کا احترام کرتا ہے. رجب میں یہ کسی پر حملہ نہیں کرتے, چھینا جھپٹی نہیں کرتے,
قافلے محفوظ رہتے ہیں ان سے، رجب میں آنا ممکن ہے، اس کے علاوہ نہیں۔ تو اب اگلے سال ہم آ سکیں گے تو مرنا امر فصل، بڑی کوئی فیصلہ کن بات ہمیں بتائیے، نخبر بہی من وراءنا وندخل بہی الجنہ، ایسی فیصلہ کن اور قیمتی بات ہو جو ہمیں جنت میں پہنچا دے، اور جو پیچھے ہماری قوم کے لوگ ہیں انہیں بھی ہم باخبر کریں، وہ باتیں بتا دیں جا کے، اور وہ بھی عمل کر کے جنت کو حاصل کر سکیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آمرکم بالایمان باللہ وحدہ، وہ فیصلہ کن بات یہی ہے کہ میں تمہیں ایک اللہ پر ایمان لانے کا حکم دیتا ہوں، بس اللہ پر ایمان لے آؤ۔ بڑا یہ جامع معاملہ ہے۔ صحیح بخاری میں سفیان بن عبداللہ ثقفی رضی اللہ عنہ کا قصہ ہے، نبی علیہ السلام کے پاس آیا اور آ کر ایک سوال کیا، اور اس سوال کو کئی شرطوں کے ساتھ مقید کر دیا، کئی شرطوں میں سے ایک سوال کو باندھا۔ کہتا ہے قل لی فی الاسلام قولا لا اسأل عنہ احدا بعدک، مجھے ایک ہی بات بتائیے، دو اور تین باتیں نہ ہوں، ایک ہی بات ہو، اور فی الاسلام، اور اس کا تعلق بھی دین اسلام سے ہو۔ وہ ایک ہی بات میری کامیابی کے لیے کافی ہو، وہ ایک ہی بات پورا جنت کا پروگرام ہو، اور اتنی واضح ہو کہ لا اسأل عنہ احدا بعدک، آپ کے بعد کسی اور سے پوچھنے کی ضرورت باقی نہ رہے۔ بالکل واضح وہ بات ہو، واضح آپ کا فرمان ہو، سنوں اور سمجھ جاؤں، اور کسی اور سے سوال کی نوبت نہ آئے، اس کا تعلق بھی دین اسلام سے ہو، اخروی نجات سے ہو، اور بات بھی ایک ہی ہو۔ تو ایک ہی سوال کو کئی شرائط کے ساتھ مقید کر دیا۔ اب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو آپ کی خوبی اور خاصیت ہے، اعتیت بجوامع الکلم، اللہ نے مجھے جوامع الکلم سے نوازا ہے، ایک ہی جملے میں پورا دین سمجھا سکتا ہوں اور جنت کا پورا پروگرام پیش کر سکتا ہوں۔ آپ نے اس سوال کا جواب دیا قل آمنت باللہ ثم استقم، کہہ دو میں اللہ پر ایمان لے آیا، اور پھر اس ایمان پر جم جاؤ، استقامت اختیار کرو، اور پوری قوت کے ساتھ قائم ہو جاؤ۔ یہی امر فصل آپ نے وفد عبد القیس کو دیا، اللہ پر ایمان لے آؤ، اور یا ایہا الذین آمنوا میں رحمان کی ندا ایسے ہی بندوں سے ہے۔ پھر آپ نے پوچھا ان سے اتدرون ما الایمان باللہ وحدہ، کیا تم جانتے ہو ایمان باللہ کیا ہے؟ اس دن عرض کیا کہ اللہ ورسولہ اعلم، ہمیں علم نہیں ہے، آپ رہنمائی دیجئے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان تشہدوا ان لا الہ الا ہو، ایمان باللہ یہ ہے کہ گواہی دو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا معبود حق ہے، اور باقی جو معبود لوگوں نے کھڑے کر رکھے ہیں سارے معبودان باطلہ ہیں۔ یہ حقیقت ایمان ہے، اللہ اکیلا معبود حق ہے، اور باقی جو قدم قدم پر لوگوں نے معبود کھڑے کر رکھے ہیں وہ سارے معبودان باطلہ ہیں۔ یہ ایمان کی حقیقت ہے۔ تو یا ایہا الذین آمنوا کا خطاب کن لوگوں سے ہے؟ جو کھرے موحد ہیں،
نفیاً و اثباتاً اللہ کی توحید کو سمجھنے والے ہیں، جن کی توحید ان دو اصولوں پر قائم ہے، ایک نفی کا اور دوسرا اثبات کا. نفی کا اصول یہ ہے کہ کوئی معبود نہیں ہے، ہر جھوٹے معبود کی نفی اور انکار ہے، جس کے بغیر معنی توحید مکمل ہو ہی نہیں سکتا. اور اس بات کا معنی سچا اور معبود حق صرف ایک اللہ ہے. نفی اور اس بات کے ساتھ عقیدہ توحید کی تکمیل ہوتی ہے. تو جہاں بھی یہ خطاب موجود ہے یا ایہا الذین آمنوا، تو اللہ کے مخاطب وہ بندے ہیں جن کے پاس فہم توحید ہے نفی اور اثبات کے ساتھ، سچے ایمان پر قائم ہیں. تو اس خطاب کے بعد جو حکم دیا جا رہا ہے، اس حکم کو اختیار کرنے سے پہلے اپنے ایمان کا جائزہ تو لے لو کہ اس کے ہم اہل ہیں یا نہیں. کتب علیکم الصیام، روزوں کا شوق تو ہے، اس کے اہل ہیں یا نہیں، توحید ہے یا نہیں، ایمان باللہ کی حقیقت ہے یا نہیں، ایمان بالرسول کی حقیقت ہے یا نہیں. ایمان باللہ کی حقیقت یہ ہے کہ صرف ایک اللہ معبود حق ہے، باقی سارے معبود باطل ہیں. اور ایمان بالرسول کی حقیقت یہ ہے کہ صرف اللہ کا رسول ہی لائق اطاعت اور لائق اتباع ہے، اور اس میدان میں نہ کوئی برادری ہے، نہ کوئی قوم ہے، نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا دادا ہے، نہ کسی کا پیر و مرشد، صرف قال اللہ اور قال الرسول، اللہ کے رسول کا فرمان، اللہ کے رسول کی سنت. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. یہ امام الرسول کی حقیقت ہے. اس حقیقت کے ادراک کے بغیر اگر روزے رکھو گے وہ قابل قبول نہیں ہے. دل میں شرک کا بت خانہ ہو تو یہ روزے اور تراویح اور قیام اللیل قطعاً قابل قبول نہیں. اور ہاتھوں میں اللہ کے رسول کی اتباع کے علاوہ کسی اور کے سرے پکڑے ہوں اور تھامے ہوں، یہ روزے قابل قبول نہیں، توبہ قابل قبول نہیں، جہنم سے بچاؤ کی کوئی صورت نہیں ہے. تو نداء الرحمن بڑی اہمیت کی حامل ہے. غور تو کرو بلانے والا کون ہے، پکارنے والا کون ہے، اور ندا کرنے والا کون ہے. وہ خالق اور مالک، جبار اور قہار، احکم الحاکمین، ارحم الراحمین، ایک ایک ذرے کا خالق اور مالک، وہ بلا رہا ہے کس کو؟ انسانوں کو. ایک حقیر قطرہ آپ سے پیدا کیے ہوئے، مگر ان کی شان بڑھ گئی جب ایمان قبول کر لیا. اس کے مقابلے تو کوئی شے نہیں. کفار قریش کو یہ زعم تھا، ہم نے بیت اللہ کی تعمیر کی، خانہ کعبہ کی تعمیر کی، ہمارا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا. اللہ نے اس زعم کو توڑا. اجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام کمن آمن باللہ، تم نے جو خانہ کعبہ بنایا اس کا مقابلہ تم ایمان سے کر رہے ہو؟ یہ خانہ کعبہ کی تعمیر بھی ایمان باللہ کا مقابلہ نہیں کر سکتی. فہم توحید کا مقابلہ نہیں کر سکتی. دل میں بت خانہ ہو، ایسے 100 گھر بنا دو، قطعاً قابل قبول نہیں یہ عمل. اللہ کا گھر تو بن گیا، لیکن یہ تمہارا عمل ایمان باللہ کا مقابلہ نہیں کر سکتا. صہیب رومی نے ایمان قبول کیا، بلال حبشی نے ایمان قبول کیا،
سلمان نے فارسی نے ایمان قبول کیا. یہ قوموں کے دتکارے ہوئے لوگ ہیں اور ان کا ایمان اللہ کے ایسا قابل قبول ہے کہ تمہارا خانہ کعبہ کی تعمیر کا عمل بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا. تو پھر ایمان کا کھیل تماشا ہے, اس کو سمجھا ہی نہ جائے, اس حقیقت پر غور ہی نہ کیا جائے. تو جہاں بھی یا ایھا الذین آمنوا آ جائے, اپنے آپ کو جھکا لو, اپنے ایمان کا جائزہ لو, ایمان کی صحت کو پرکھو کہ اللہ تعالیٰ کے اگلے حکم کے مقابل ہیں یا نہیں, اسے اپنانے کے قابل ہیں یا نہیں. تو یہاں یہی نداء ہے سورہ حشر کی آیت مبارکہ میں, یا ایھا الذین آمنوا, یا اللہ کیا حکم ہے؟ اتقوا اللہ, تقوی اختیار کر لو, اللہ کا خوف اپنا لو, اللہ تعالی سے ڈر جاؤ, یہ ہمارا حکم ہے. اور حقیقت تقوی تک پہنچنے کے لیے ایمان کی اساس ضروری ہے. اس کو محض تم کھیل تماشا سمجھ کر اڑانا تو یہ مقامات بڑی اہمیت کے حامل ہیں. ہر وقت اپنے ایمان کا جائزہ لیتے رہو, کیونکہ رحمان کی ندا قرآن میں بار بار آتی, بار بار دعوت ہے ایمان کو چیک کرنے کی اور ایمان کا محاسبہ کرنے کی. تو تقوی اختیار کرو. تقوی کیا ہے؟ تقوی فعل قلبی ہے. نبی علیہ السلام نے موقع فرمایا تھا, التقوی ہا ہونا, اپنے دل کی طرف تین بار اشارہ کیا, تقوی یہاں ہے, تقوی یہاں ہے, تقوی یہاں ہے. معنی دلوں کا محاسبہ کرو, دلوں کی زمین کی تفتیش کرو, کیونکہ دل تقوی کا مرکز اور محل ہے. یہ دل اگر سچے عقیدے کے ساتھ آباد ہوگا تو اس کا تھوڑا سا عمل بھی اللہ کے ہاں بڑا عظیم ہوگا. اور اس دل کو تم نے اگر برباد کر لیا تو ہر محنت برباد ہو جائے گی. صحیح بخاری کی حدیث, الا ان فی الجسد المضغۃ اذا صلح صلح الجسد کلہ واذا فسدت فسد الجسد کلہ الا وہی القلب. انسان کے ڈھانچے میں ایک ٹکڑا ہے, اگر وہ درست ہے تو سارا ڈھانچہ درست ہے, پھر ڈھانچے کے سارے اعمال قابل قبول ہیں. وہ ہاتھوں کا عمل ہو, آنکھوں کا ہو, کانوں کا ہو, زبان کا ہو, ہر عمل قابل قبول ہوگا. اور اگر وہ ٹکڑا بگڑ گیا, فاسد ہو گیا, تو پورا جسم بیکار ہے. جسم کے اعضاء کے اعمال عند اللہ قابل قبول نہیں ہوں گے. وہ ٹکڑا انسان کا دل ہے. جسم کے ان سارے اعضاء میں سے سب سے پہلے اپنے دل پر توجہ دو, یہ حقیقت تقویٰ ہے. دل سارے اعضاء کا رئیس ہے, اور سارے اعضاء کو احکام صادر کرنے والا دل ہے. اگر دل میں تقویٰ ہوگا, ہر عضو کو اس کا حکم تقویٰ پر مبنی ہوگا. آنکھوں سے کیا دیکھنا ہے, کانوں سے کیا سننا ہے, زبان سے کیا بولنا ہے, اپنے پاؤں سے چل کر کہاں جانا ہے, اشارہ دل کی طرف سے آئے گا. اور یہاں اگر تقویٰ موجود ہے تو سارے اعضاء کا حکم تقوی پر قائم ہوگا. اور اگر یہاں بگاڑ ہے, فساد ہے, تو دل کی طرف سارے احکام بگاڑ اور فساد پر قائم ہوں گے.
تو تقوی کا حکم جس کا پہلا قدم اور پہلا مرحلہ کہ انسان کبھی اپنے قلبی معاملے کو فراموش نہ کرے. قلب تقلب سے ہے, عربی لفظ ہے, لوٹ پوٹ ہونا, بدلتے رہنا, اور دل بدلتا رہتا ہے. ان القلوب بین الاصبعین من اصابع الرحمن یقلبها کیف یشاء. بڑی یہ ہولناک حقیقت ہے کہ سارے بندوں کے دل اللہ تعالی کی دو انگلیوں کے بیچ میں ہیں. اللہ ان دلوں کو جب چاہے پھیر دے, جس طرف چاہے پھیر دے. بڑی بے پرواہ ذات ہے وہ. تو دل پھرتا رہتا ہے, اللہ تعالی سے استقامت قلبی کی دعا کرتے رہا کرو. نماز آپ پڑھتے ہیں, سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں, جس کے بغیر نماز نہیں ہوتی, تو اہدنا الصراط المستقیم کی دعا ہے, بڑی قیمتی. ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت دے دے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں جب بھی یہ دعا کرو اہدنا الصراط المستقیم, تو آپ کے دل میں دو معنی حاضر ہوں. ایک صراط مستقیم کی ہدایت کی طلب, اور دوسرا یا اللہ ہمیں اس ہدایت پر قائم رکھنا, ہمارا خاتمہ اور موت بھی اس ہدایت پر آئے. نبی علیہ السلام کی ایک دعا, اللہم انی اعوذ بک من الحور بعد الکور, یا اللہ میری زندگی میں ایسا وقت نہ آئے کہ تو ہدایت دے کر ہدایت چھین لے, ایمان عطا فرما کر ایمان کو چھین لے اور میری حالت کو تبدیل کر دے, مال دے کر مال چھین لے اور مجھے فقیر کر دے, صحت دے کر صحت چھین لے اور مجھے بیمار کر دے, ایمان کی سلامتی دے کر ایمان کی سلامتی چھین لے اور بندہ مرتد ہو جائے. ایسے وقت سے تیری پناہ چاہتا ہوں. تو دل کی استقامت کی دعا, صراط مستقیم کی ہدایت دے دے, اور اس پر ہمیشہ قائم بھی رکھنا, کیونکہ یہ دل اللہ تعالی کی دو انگلیوں کے بیچ میں, اللہ ان دلوں کو جب چاہے پھیر دے, جس طرف چاہے پھیر دے, بے پرواہ ذات. پھر ایک اور حدیث بھی صحیح مسلم کی غور و فکر کی دعوت دیتی ہے کہ دل کا معاملہ بڑا اہم ہے. فرمایا کہ ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اجسامكم ولا الى اموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم. اللہ رب العزت کی پہلی نظر تمہارے چہروں پر نہیں ہوتی, تمہارے مال پر نہیں ہوتی, تمہارے جسموں پر نہیں ہوتی, بلکہ پہلی نظر اللہ تعالی کی تمہارے دلوں پر ہوتی, دلوں کے بعد اعمال پر. اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے عمل کرنے والا اس کا دل کیسا ہے. دل تقوی کا آئینہ دار ہے یا نہیں, توحید کا مرکز ہے یا نہیں, اخلاص کی بنیاد موجود ہے یا نہیں, باقی باتیں بعد کی ہیں. یا اگر ایمان موجود ہے تو اللہ کی رضا کی یہ سب سے قوی اساس ہے. تو اتق اللہ, اللہ سے ڈر جاؤ, مانا اپنے دلوں کو اللہ کی خشیت سے بھر لو. خشیت کسی دعوے کا نام نہیں ہے, یہ دلوں کی حقیقی زینت ہے جس کا مظہر انسان کے اعمال ہے.
تو خطاب اہل ایمان سے حکم تقوی کا، اور تقوی کا محل انسان کا دل، دل کو سنوار لو. اگر دل میں کوئی کسی قسم کا تقلب پیدا ہو، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ انہ لیعان علی قلبی وان یستغفر اللہ فی یوم مئۃ مرہ. کبھی کبھی میں بھی اپنے دل پر ایک غبار سا محسوس کرتا ہوں، غفلت کا غبار، تو میں 100 بار استغفار کرتا ہوں. یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، ضیغان علی قلبی، اپنے دل پر غبار سا محسوس کرتا ہوں تو 100 بار استغفار کرتا ہوں. عبداللہ بن عمر کی روایت ہے، ایک مجلس میں اللہ کے پیغمبر تشریف فرما تھے، اچانک ایک جملہ آپ نے کہا اور کہتے ہی گئے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. پڑھتے جا رہے ہیں اور میں گنتا جا رہا ہوں. اس مجلس میں آپ نے 100 بار یہ جملہ کہا، رب تعالیٰ سے استغفار کا. اور استغفار کا بڑا قوی جملہ ہے یہ. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ جو بندہ 3 بار یہ جملہ کہہ دے، اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہ معاف کر دے گا. ولو فر من الزحف، چاہے وہ میدان جنگ سے بھاگ کر آ گیا ہو. میدان جنگ سے بھاگنا کبیرہ گناہ ہے، ان 7 کبائر میں داخل در شامل ہے جن کا ذکر ایک حدیث میں، اور جن کا پہلا گناہ شرک ہے. تو فرار من الزحف، جنگ سے بھاگنا، دشمن کو پیٹ دکھا دینا، بزدلی کا مظاہرہ کرنا، کبیرہ گناہ ہے. فرمایا اللہ تعالیٰ اس جملے کی برکت سے، اس استغفار کی برکت سے اس گناہ کو بھی معاف کر دے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود فرما رہے ہیں، کبھی کبھی ایک غبار سا محسوس کرتا ہوں تو 100 بار استغفار کرتا ہوں. اس حدیث سے علماء کا استنباط ہے کہ دل کے علاج کے لیے کثرت سے استغفار ضروری ہے. اللہ تعالیٰ کثرت استغفار کی برکت سے انسان کے دل کو دھو ڈالے گا اور اس کو پاکیزہ کر دے گا. اذا اظلم ابن آدم نکت فی قلبہ نکتۃ سودا، انسان گناہ کرتا ہے تو اس کے دل میں ایک سیاہ نشان لگا دیا جاتا ہے. نکت فی قلبہ نکتۃ سودا. اور اگر استغفار کر لے تو سوخیلا قلبہ، اس کے دل کو پالش کر کے پہلے سے بڑھ کر مجلہ اور مصفہ اور روشن کر دیا جاتا ہے. استغفار دلوں کے زنگ کو دھونے کے لیے اور دلوں کی خرابیوں کو دھونے کے لیے ضروری. ابن قیم رحم اللہ فرماتے ہیں، میں نے اپنے شیخ ابن تیمیہ رحم اللہ سے پوچھا کہ کون سا ذکر زیادہ افضل ہے، استغفار یا تسبیح و تحمید؟ استغفر اللہ کہوں یا سبحان اللہ والحمدللہ کہوں؟ تو میرے شیخ نے جواب دیا، بتاؤ اگر آپ کے کپڑے گندے ہوں، میلے ہوں، تو ان کپڑوں کو خوشبو کی ضرورت یا صابن کی؟ پہلے کیا کرو گے؟ ان کو عطر لگاؤ گے، خوشبو لگاؤ گے، یا صابن سے دھوو گے؟ عرض کیا کہ صابن سے دھوئیں گے، میل کچیل کو دور کریں گے. فرمایا کہ صابن جو ہے بمنزلہ استغفار ہے، اور تسبیح و تحمید
بمنزلہ خوشبو ہے. پہلے صابن کے استعمال سے کپڑوں کو صاف کر لو تو پہلے استغفار کی برکت سے دلوں کی میل کچیل کو دھو ڈالو, اس غبار کو ختم کرو, اس بگاڑ کو ختم کرو, اور جب دل اجلا ہو جائے استغفار کی برکت سے, جس کو انسان محسوس کر لیتا ہے, رقت قلبی آ جائے, اور جو دل میں ایک کبر کی کیفیت ہوتی وہ چھٹ جائے, تو پھر تم خوشبو استعمال کرو, پھر کثرت سے تسبیح و تحمید کرو, سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, پھر کثرت سے اللہ کا ذکر کرو, تاکہ اللہ کے ذکر کی برکت سے دل کی صفائی برقرار رہے, اور وہ دل جو تقویٰ اور ایمان کا مرکز ہے وہ اللہ کے ذکر کے برکت سے بحال رہے. اسی کیفیت میں انسان کو دوام ہو جائے, اسی کیفیت کے ساتھ اپنے رب تعالیٰ سے جا ملے. اتقوا اللہ, اللہ سے ڈر جاؤ, جس کے لیے دل پر توجہ دو. دل کے تعلق سے چھوٹی سی غفلت بھی انسان کو تباہ کر دیتی ہے, اور اگر دل میں ایک ایمان کی رمق ہو وہ انسان کو کامیابی دلا سکتی. صحیح بخاری کی دو حدیثیں, لن يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال حبة خردل من الكبر, جس انسان کے دل میں ایک ذرہ کے برابر تکبر ہے وہ جنت میں داخل ہو ہی نہیں سکے گا. یہ تکبر قلبی کیفیت کا نام ہے, پہاڑ کے برابر نہیں, ایک ذرے کے برابر. اور ذرے کی تعریف یہ ہے کہ جس کو تولا ہی نہ جا سکے, کوئی ایسا ترازو نہیں, کوئی ایسا پیمانہ نہیں جو ذرے کو تول سکے. سب سے چھوٹی شے ہے, اتنی مقدار میں کبر آ جائے, تکبر آ جائے, جنت کا داخلہ ممکن نہیں. اور ایک حدیث میں ارشاد گرامی, لا یجد رائحتہ, داخلہ تو دور کی بات ہے, وہ جنت کی خوشبو نہیں پا سکے گا. وَإِنَّ رَائِحَتَ لَتُوجَدُ مِن مَسِيرَةِ سَبْعِينَ سَنَةً, حالانکہ جنت کی خوشبو 70 سال کی دوری سے محسوس ہوگی. مانا یہ بندہ کم از کم 70 سال کی مسافت کے بقدر جنت سے دور رہے گا. گناہ کیا ہے؟ دل میں تکبر ایک ذرے کے برابر, رائی کے دانے کے برابر دل کا عمل ہے, اور کیسا تباہ کن, کیسا مہلک ہے کہ جنت کا داخلہ ممکن ہی نہیں. حقیقت تکبر کیا ہے؟ صحابہ پریشان ہوئے, ہر بندہ چاہتا اچھے کپڑے پہنے, اچھے جوتے پہنے, لباس اچھا ہو, خوبصورت ہو, جوتے اچھے ہوں, کچھ تو بڑائی کا احساس پیدا ہوتا ہی ہے دل میں, تو پھر جنت میں کون جائے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تکبر نہیں ہے, یہ خوبصورتی جو اللہ کو پسند ہے, جمال اللہ کو پسند ہے. اللہ کسی بندے کو نعمت دے تو اللہ چاہتا ہے کہ میرے بندے پر میری نعمت کے آثار نظر آئیں. یہ نہیں کہ کروڑ ہاں روپے کا مالک ہے اور لباس پھٹا ہوا ہے, جوتے پھٹے ہوئے ہیں, دل میں بخل ہے. نہیں, فراوانی سے خرچ کرے, اسراف اور تقدیر نہ ہو. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, 3 چیزیں دنیا کی نعمت ہیں, اچھی سواری, اچھا گھر کشادہ, اور نیک بیوی. اگر وسائل ہوں تو اچھی سے اچھی سواری حاصل کرے, کشادہ گھر بنائے اپنے لیے. اللہ کی نعمتیں ان کے آثار نمایاں ہونے چاہیے,
تمہارا یہ تکبر نہیں ہے، یہ جمال ہے، اللہ کو پسند ہے. تکبر دو چیزوں کا نام ہے، بطر الحق و غمت الناس. ایک یہ کہ حق واضح ہو جائے اور اس کا انکار کر دے. یہ مرض آج عام ہے، یہ مرض عام ہے آج. حق واضح ہو چکا، لوگوں کو دکھاتے ہیں یہ قرآن اور یہ حدیث. قرآن و حدیث اگر حق نہیں تو حق کہاں پر ہے؟ کتاب اللہ کھول کر دکھائی جائے، حدیث مصطفیٰ کھول کر، یہ صحیح بخاری ہے، متفق علیہ یہ صحیح کتاب ہے، کھول کر دکھائی جائے، قبول نہیں کرتے. میرے خاندان میں ایسا نہیں، میری برادری میں ایسا نہیں، میرے باپ دادا میں ایسا نہیں تھا، میرے پیر کی یہ تعلیم نہیں ہے. یہ بطر الحق، حق واضح ہو چکا اور اس کا انکار کر دے. یاد رکھو یہ کیفیت اگر ایک رائی کے دانے کے برابر ہو تو جنت کا داخلہ ممکن نہیں. ہم نے حق کو قربان کر دیا خود ساختہ مسلکوں پر اور اپنی پسند اور ناپسند پر. لیسا بھی امانیکم، جنت کا داخلہ تمہاری پسند پر نہیں ہے. جنت کے داخلے کی برہان چاہیے، اور وہ برہان اللہ اور اس کے رسول کا فرمان. وہ برہان کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ ہے. وہ برہان صراط مستقیم ہے جو اللہ اور اس کے رسول کا راستہ ہے. تو اس کیفیت کا نام کبر ہے. اگر یہ رائی کے دانے کے برابر بھی ہو، وغمت الناس، لوگوں کو حقیر جاننا کسی بھی بنیاد پر، علم کی بنیاد پر کسی جاہل کو حقیر سمجھنا، مال کی بنا پر کسی غریب کو حقیر سمجھنا، دھتکارنا اس کو. یہ برادریاں جو ہم نے بنا رکھی ہیں یہ صرف تعارف کے لیے ہیں. ان برادریوں پر چھوٹے بڑے کی تقسیم کر دینا، فلاں حقیر اور فلاں اعلی، یہ بھی غمت الناس ہے. لوگوں کو دھتکارنا، حقیر جاننا، یہ کیفیت اگر رائی کے دانے کے برابر ہے تو جنت کا داخلہ ممکن نہیں ہے. تو کبر کیا ہے؟ قلبی کیفیت کا نام. اتق اللہ، اللہ سے ڈر جاؤ. اور تقوی کا پہلا مرکز آپ کا دل ہے، اس کو دھیان میں رکھو، توجہ پہ رکھو، ہمیشہ پرکھتے رہو اور چیک کرتے رہو. اسی دل میں ایک چھوٹا سا عمل ہے جو بندے کی نجات پر منتج ہوتا ہے. قیامت کا دن ہوگا، اللہ تعالی نبی کی شفاعت کو قبول کر کے فرشتوں کو حکم دے گا، اخرجوا من النار من قال لا الہ الا اللہ وفی قلبہ وزن شعیرۃ من الایمان. اخرجوا من النار من قال لا الہ الا اللہ وفی قلبہ وزن برۃ من ایمان. اخرجوا من النار من قال لا الہ الا اللہ وفی قلبہ وزن ذرۃ من ایمان. تین باتیں ہیں. نبی کی شفاعت قبول کر کے اللہ فرشتوں کو حکم دے گا کہ جہنم سے نکال لاؤ ان بندوں کو جنہوں نے لا الہ الا اللہ کہا، اور ان کے دل میں ایک جو کے دانے کے برابر ایمان. یہ دو باتیں ہیں، لا الہ الا اللہ پورے فہم کے ساتھ، اور دل میں جو کے دانے کے برابر ایمان ہے، انہیں جہنم سے نکال لو. یہ بندے موحد تھے، گناہگار تھے، گناہ کرتے رہے، ان گناہوں کی بنا پر انہیں جہنم کی سزا دی گئی، اور یہ میری مشیت کے تحت ہے. اگر بندے کی توحید پختہ ہو تو ہو سکتا ہے میں گناہوں کی سزا ہی نہ دوں اور اس کو ابتدائن جنت کا داخلہ عطا فرما دوں. ہم گناہگار ہیں، یا اللہ ہمیں بھی اس توحید اور عقیدے کی برکت سے جنت کا داخلہ عطا فرما دے. نبی علیہ السلام ایک دعا کرتے تہجد کے موقع پر، اللہم استر عوراتی وآمن روعاتی. یہ دعا ہم بھی بار بار کریں ایک سمجھ اور فہم کے ساتھ کہ یا اللہ جو میرے عیب ہیں ان پر پردہ ڈال دے،
اور مجھے جن جن چیزوں کا خوف ہے مجھے وہاں امن عطا فرما دے. مرنے کے بعد خوف ہی خوف ہے, قبر کا خوف ہے, حشر کا خوف ہے, جہنم کا خوف ہے, پل صراط کے مرحلے کا خوف ہے, مرحلہ میزان کا خوف ہے. یا اللہ میرے اس سارے خوف کو امن سے تبدیل فرما دے, اور جو بھی میری خطائیں ہیں, گناہ ہیں, معصیتیں ہیں, ان پر پردہ ڈال دے. اس بندے کی طرح حساب لے لینا جس بندے کا ذکر صحیح مسلم کی حدیث میں ہے کہ ان اللہ یدنی عبدہ المؤمن, اللہ اپنے ایک مومن بندے کو قریب کرے گا. یہاں پھر مومن کا لفظ آ گیا. یہ بندہ ہر بندہ نہیں ہے. جس کے پاس ایمان کی دولت ہے اور ایمان کی دولت میں سر فرس نقطہ جو ہے فہم توحید ہے نفی اور اثبات کے ساتھ, ورنہ ایمان قابل قبول نہیں ہوتا. مومن بندے کو قریب کرے گا, یضع علیہ کنفہ, اپنا پردہ اس پر ڈال دے گا. اور ایک حدیث ہے یسترہ من الخلائق, ساری مخلوقات سے اس کو چھپا لے گا اور سرگوشیوں میں حساب لے گا. یہ حدیث مناجات معروف ہے عبداللہ بن عمر کی روایت سے. اللہ کا سرگوشی کرنا بندے سے, یہ عیبوں پر پردہ ڈالنا, یا اللہ ہمارا حساب بھی اسی طرح لے لینا. یسترہ من الخلائق, سارے بندوں سے چھپا لے گا اسے, اور سرگوشیوں کی صورت میں گناہوں کا اقرار لے گا. عملت یوم کذا عمل کذا, عملت یوم کذا عمل کذا, فلاں دن تو نے یہ عمل کیا تھا, فلاں دن یہ عمل کیا تھا, بندہ اقرار کر رہا. اور آخر اللہ فرمائے گا سترتھا علیک فی الدنیا واغفرھا لک الیوم, میں نے دنیا میں پردہ ڈال دیا تھا, آج معاف کر دیتا ہوں. ورنہ اس حساب کتاب ہم نہیں لا سکتے. اللہ مستر عوراتی, یا اللہ ہمارے عیبوں پر پردہ ڈال دے. ایک حساب کی شکل اور بھی ہے. ایک بندے کو پکارا جائے گا اور اللہ فرشتوں کو حکم دے گا کہ اعرضوا علیہ صغار ذنوب ورفعوا عنہ کبارہ, یہ بندہ جو آ رہا ہے اس کے چھوٹے گناہ پیش کرنا, بڑے گناہ اس کے چھپا دو, اٹھا دو. بندہ پہنچ گیا, حساب شروع ہو گیا, چھوٹے چھوٹے گناہ پیش ہو رہے ہیں, بندہ اقرار کر رہا ہے, ساتھ ساتھ ڈر رہا ہے جب بڑے گناہوں کا کھاتا کھلے گا کیا بنے گا میرا. چھوٹے گناہ سارے پیش ہو گئے, اللہ فرما کہ اجعلوا حسنات, میرے فرشتوں ان سارے گناہوں کو نیکیاں بنا دو. کتنا وہ غفور الرحیم ہے, رحم کرنے والا. قصور ہمارے ہیں سارے, ایمان سے بغاوت, توحید سے بغاوت. حالانکہ اللہ تعالیٰ کا ایک ہی حق ہے, میری توحید کو سمجھو, میری عبادت کے مقام کو سمجھو. یہ قیامت کے محاسن, اللہ کی رحمت کے فیصلے, ان سارے گناہوں کو نیکیاں بنا دو. ابو ذر غفاری کی حدیث, وہ بندہ جو کانپ رہا تھا اچانک اس میں جرت آ گئی کہ یا اللہ میں نے کچھ اور بھی عمل کر رکھے تھے, وہ نظر نہیں آ رہے. بڑے گناہ تو اٹھا ہی دیے گئے تھے, یا اللہ کچھ گناہ اور بھی تھے, وہ کہاں ہیں؟ نبی علیہ السلام ہنس پڑے اس حدیث کو سنا کر. ابو ذر غفاری فرماتے ہیں پہلے دن ہم نے اللہ کے پیارے پیغمبر کی داڑھیں دیکھیں, اس قدر کھلکھلا کے ہنسے آپ اس بندے کی جرت پر, پہلے اس کا خوف اور پھر اس کی جرت. تو یہ قلبی عمل ہے. نکالو جہنم سے ان بندوں کو جنہوں نے لا الہ الا اللہ کہا وفی قلبہ وزن و شعیرت من ایمان, اور ان کے دل میں ایک جو کے دانے کے برابر ایمان. واخرجو من النار, ان بندوں کو بھی نکالو, من قال لا الہ الا اللہ وفی قلبہ وزن و برت من ایمان, جنہوں نے لا الہ الا اللہ کہا اور ان کے دل میں ایک گندم کے دانے کے برابر ایمان تھا.
واخرجوا من النار من قال لا اله الا الله وفي قلبه وزن ذره من ايمان. ان بندوں کو بھی نکالو جنہوں لا الہ الا اللہ کہا اور ان کے دل میں ایک ذرے کے برابر ایمان تھا. رب تعالیٰ کی رحمت اپنے جوش میں ہے. ذرے کے برابر ایمان. ذرہ ایک ایسی چیز ہے جس کو کوئی پیمانہ تول نہیں سکتا. سورج کی کرنوں کے ساتھ بعد اوقات ذرے متحرک نظر آتے ہیں, وہ ذرہ کہلاتا ہے. کوئی ترازو اس کو تول نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ قیامت کے دن تولے گا اس کے ایمان کو اس ذرے کے ساتھ, اور اس کے جنتی ہونے کا فیصلہ صادر فرمائے گا. مگر اللہ کے بندو شرط ہے, کیا ہے بنیادی؟ من قال لا الہ الا اللہ, جس نے لا الہ الا اللہ کہا ہو. کہ مجرد کہنے کا کلمہ نہیں ہے, لا الہ میں نفی کا عقیدہ ہے, الا اللہ میں اس بات کا صیغہ ہے, اس بات کا کلمہ. لا الہ کا تقاضا کہ لا کی تلوار ہر معبود باطل پر چلا دو, کوئی معبود نہیں. اس کا فہم تو لے لو نا. کائنات کی سب سے بڑی گواہی ہے یہ, بغیر سمجھے چل جائے گی؟ نہیں. لا رکنے نفی ہے, یہ اساسی شرط. لا الہ الا اللہ کہا, لا کے معنی کو سمجھا, الا اللہ کے معنی کو سمجھا, اس کے عقیدے کی گہرائی میں یہ بات شامل تھی. کوئی معبود حق نہیں ہے, سب باطل ہیں. فضاؤں میں ہوں, زمینوں میں ہوں, اوپر ہوں, زمین کے اندر دفن ہوں, حجر ہوں, شجر ہوں, سارے معبود معبود باطل ہیں. الا اللہ, صرف ایک اللہ معبود حق ہے. اس کا انہوں نے اقرار کیا, اعتراف کیا. دل میں ایمان جو ہے وہ رائی کے دانے کے برابر ہے, جو کے دانے کے برابر. بالآخر یہ کلمے کی برکت اور دل میں موجود ذرے کے برابر ایمان ان کے جہنم سے باہر نکلنے کا سبب بن جائے گا. ہاں, ایک حدیث آتی ہے جس میں جب اللہ تعالیٰ حکم دے گا فرشتوں کو نکال لاؤ میرے کلمہ کو بندوں کو, میرے موحدین بندوں کو, تو فرشتے سب سے پہلے ان بندوں کو دیکھیں گے جن کے سجدے کے نشانات موجود ہوں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آگ بھی سجدے کے مقام کو کھا نہیں سکے گی, ان کو پہلے نکالا جائے گا. یہ نماز کی فضیلت ہے. معصیت ہی کی, گناہ کیے, مگر توحید بھی تھی اور نماز بھی تھی. توحید کی برکت ہو گئی اور نماز میں سبقت حاصل ہو گئی کہ سجدے کے مقامات موجود ہیں اور فرشتے ان مقامات سے پہچان کر ان کو جہنم سے باہر نکال لائیں گے. یہ دو مثالیں بھی ہم نے پیش کر دی. دونوں دل کے عمل ہیں. دل میں رائی کے دانے کے برابر ایمان, ذرے کے برابر ایمان جہنم سے نکلنے کا سبب بن گیا. اور اللہ چاہے تو جہنم میں ڈالے ہی نا. ساری خلقت جمع ہوگی اور ایک بندے کو پکارا جائے گا, آؤ حساب و کتاب کے لیے. آ رہے وہ ڈرتے گرتے پڑتے اور اپنے آگے دیکھ رہا ہے کہ 99 رجسٹر ہیں گناہوں کے, نیکی نظر نہیں آ رہی. کس چیز کو تولا جائے؟ گناہ ہی گناہ اور معصیت ہی معصیت ہے. فرشتے دیکھیں گے گناہوں کے رجسٹر ہیں, نیکی تو ہے ہی نہیں. قیامت کا حساب بڑا جلدی ہوگا, چلو جہنم کی طرف. کوئی نیکی ہوتی تو تولتے, نیکی تو ہے ہی نہیں. کیا وزن کریں, کیا تولیں, چلو جہنم کی طرف. اللہ تعالیٰ فرمائے گا لا تعجلوا ولا عبدی, میرے فرشتو جلدی نہ کرو میرے بندے پر, میرے بندے کے ساتھ جلد بازی کا رویہ نہ کرو, واپس لاؤ اس کو. بلا ان لہ عندی حسنہ, اس کی ایک نیکی میرے پاس موجود ہے, میں نے سنبھال کے رکھی ہوئی. وہ ارحم الراحمین, توحید کی برکت ہو, توحید کا فہم ہو تو اللہ ارحم الراحمین. اور اگر شرک ہے تو پوری عمر سجدے میں گزار دو. شرک اگر موجود ہے وہ قابل معافی نہیں, قابل بخشش نہیں. وہ نیکی کیا ہے؟ اللہ ایک بتاخا نکالے گا, چھوٹی سی پرچی, اس میں لا الہ الا اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اللہ کی توحید کی گواہی.
یہ پرچی تو لو، نیکی تو آ گئی نا. وزن کا قاعدہ یہی ہے کہ گناہ ہو اور نیکیاں ہوں. گناہ موجود ہیں، 99 تفاضر ہیں اس کے بھرے ہوئے، اور نیکی بھی ایک پرچی کی صورت میں موجود ہے. اللہ بندے سے مخاطب ہے، میرے بندے اپنے وزن کو دیکھو جا کر اور بتاؤ حل ظالمہ کا حفظہ تھی. ان دفاتر کا مطالعہ کرو اور بتاؤ اپنے سارے گناہ پڑھو، کسی گناہ کو لکھنے میں میرے فرشتوں نے ظلم تو نہیں کیا کہ کوئی گناہ تم نے کیا نہ ہو اور ملائکہ نے لکھ دیا ہو؟ وہ کہے گا لا یا رب، نہیں کوئی ظلم نہیں، عدل ہی عدل. حل لدائی کا عذر، کسی گناہ پر تیرے پاس عذر ہے کہ ملائکہ کو سمجھ نہ آئی ہو، گناہ دیکھا ہو، ان کو عذر معلوم نہ ہوا ہو؟ وہ کہے گا لا یا رب، یا اللہ یہ بھی نہیں. چلو جاؤ اپنا وزن دیکھو، وزن کی طرف جا رہا ہے اور زبان پر الفاظ ہیں عین البطاقۃ من السجلات. یہ چھوٹی سی چھوٹی سی پرچی ان دفاتر کا کیا مقابلہ کرے گی؟ لیکن جب تولا جائے گا تو ثقلت البطاقۃ وطاشت السجلات، پرچی بھاری پڑ جائے گی اور دفاتر فضاؤں میں اڑنے لگیں گے، ہلکے پڑ جائیں گے. اس میں کیا ہے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اللہ کی توحید کی گواہی. بڑی قیمتی گواہی ہے یہ، مگر فہم کے ساتھ. امام عامش رحمہ اللہ رات کا قیام کرتے اور جب فارغ ہوتے تو اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، یہ ورد کرتے، ذکر کرتے رہتے. اذان ہوتی کھڑے ہو جاتے اور کہتے کہ اللہم ہذہ ودیعتی عندک، یا اللہ میں نے جو ذکر کیا اشہد ان لا الہ الا اللہ کا، یہ میری امانت ہے تیرے پاس، اس امانت کو سنبھال لے، مجھے قیامت کے دن چاہیے. اپنی نجات کی صورت میں یہ توحید کی گواہی بڑی عظیم اور پختہ گواہی. تو دل کو چیک کرتے رکھنا، تقلب ہے یہ، پلٹتا رہتا ہے اللہ کی دو انگلیوں کے بیچ میں، جہاں چاہے پھیر دے. حق کو سمجھو، توحید کو سمجھو، بڑا یہ بابرکت عقیدہ ہے. اللہ تعالیٰ پہچان لے میرا بندہ توحید سے محبت کرتا ہے، شرک سے نفرت کرتا ہے، تو اس کے لیے سارے وسائل اللہ تعالیٰ عطا فرما دیتا ہے، مہیا فرما دیتا ہے. اصلاح بھی ہوتی ہے، عمل کی توفیق بھی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے قلوب کو نور توحید سے منور فرما دے. جب تک زندہ ہے یا اللہ توحید کے ساتھ رکھنا، جب موت آئے تو زبانوں پر لا الہ الا اللہ کا کلمہ ہو، صرف تلفظ کے ساتھ نہیں بلکہ فہم اور ادراک کے ساتھ. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اما بعد، یہ بہت سے دوستوں نے اپیل بھیجی ہے دعا کی، خصوصی دعا کہ اللہ تعالیٰ ان تمام بھائیوں اور بہنوں کو صحت کاملہ عطا فرمائے، صحت عاجلہ عطا فرمائے، اللہ ہر مرض سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ عافیت کی زندگی عطا فرما دے. ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم، خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله عليه وسلم.